दोस्तो सब्सक्राइब करिए ट्रांसवर्ल्ड मुस्लिम यूनिवर्सिटी चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट इस्लामिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في الكلام الحميد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فأنلم ما في قلوبهم فأنزل سكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم اجعل القرآن عظيم ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم خالنا وعيالنا وأولادنا أنت خير الراحمين. واحفظ حالنا واحفظ عيالنا وأولادنا وأموالنا أنت خير الحافظين. اللهم لا تخطلنا بغضبك ولا تخلفنا بعذابك. اللهم بارك لنا فيما أعطيت وآفنا فيمن أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى الحاسدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى السائلين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. بےشمار تعریف و تمہید خالق کائنات بے شان طرف درود و سلام رب العالمین کریم پنہ دربار قبول سون دعا بے شمار درود رحمت باتنی شان طرف سن اسٹیشن سے بھی صلی اللہ علیہ وسلم. سنس کلام سان عمل سنس درس نس حالس نظر نبی و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بلزی نفسی بیدی قسم چون تمس رب العالمین سن یم سندس دستی اختیارس اندر میون جانی مقدس اک مسلمان چھن تیتس کالس مسلمان لا یسلم ابد جیشن کا بندر مسلمان تیتس کالس حتی یسلم لسانہ وقلبہ یتس کالس تم سن زو آس مسلمان یتس کالس تم سن دل آس مسلمان رب العالمین سن نظر سان دلن پہ کس کیا ونان کس کیا کر کس کس کام کیا کر اتھ اندر کیا امس غرض لائے ربش اتھ پہ اصلی
مشرین پیغمبر سے صحاب یمن متعلق پانی پر پنس مقدس کلام سن پایا ہے اے میں نے پیغمبر کچھ سے ایمان صحابہ جانے رہے یہ نے روح حسر تنشا پروائی بہت سوچے یہ ہوں رہے کہ وہ سے زیو دیتی برہ پر شکر آئی ہوئی بہت سوچے یہ ہوں رہے کہ من دی کامیے دی سکت کے یہ ہوں سے زبان دیتی برہ پر یہ زبان ہتے بس کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا تیس ہمارے بیالہ زبان سے Amat jahit syukur oleh Robert Kurti di banyak penyus baik gambaras. Dukungnya sehat baik gambar ini umum sabur yang roni. Jika patah cahil di dasa aspek magarbos. Fa'alima ma'fi kurubih. Magar ya sayyidin tilan petnya saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بے اس کامیہ دیلی سکت کے ایمی منچو سیدیوان بے اس پانو مروح جاسو چو سید پائی بیان فرماوان بے اس ایمان جنتی سکت کے چو سیدیوان کچھ سیدیوان دیلو چیدیوان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سکتیوان دیلن پیت نظر فانزل سقینت علیہم یہ بیہن دیلن پیت رو نظر چو فرخوص یعنی یہ کانچی زبروں کے منتن چیتی لسید منان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں قرن وزل آسمان پہتے ترینان تو سکونی منیزن زندگی اندر پرمدگار اس پشیری مسلمان تیچی بے سکون بے یدمنان یا من پارس اندر ربا اس پہ کر سکونی زندگی اتا ربا اس پہ کر اتنیان اگر کس پر دل چنا اس کے بعد رنندر مسلمانوں میکن نیزو رادر ویس تلچی ضرور اشتحابی نندر دلن سحادت یہ سبحان رب العالمین انتر ویانی ون پیغم درسلن سحابی فعلیم ما فی قلوبی یہ دلن حال وچک سیوانی دن زندگی ان مجبور میں نازل سکون تیر میران دیکھ کر خطا یا رسول اللہ صلی اللہ یہ دل اچھت کیا کر خطا بوز بشارت وَأَصَابَهُمْ فَتَحًا قَيْبًا یہ من التمائی کا فتح دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن اس مقابل کو دشمن اس مقابل فتح اس کو رب العالمین اکشن کی اندستہ اندر آسی پھیر کی دن یہ میں سبا رہا ہے عبدالی دلو رہا ہے عبدالی یہ مجھے اندیتی آسی تیتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَأَصَابَهُمْ فَتَحًا قَيْبًا دلچی منز دی فتح رب سلس اللہ تعالیٰ دیل اشتر حقا ہے ہر کلی واجان سلس ہر کلی امتحان صدر دیل فتح و نسرت اس رب العالمین ان پتر افشو کت کو جرسیم فرمان بردار ابن اسم شما کت کو جرسیم اللہ تعالیٰ سے فرمان بردار اور رب العالمین سے اس پیغمبر سے فرمان بردار یہی حمایت بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرد سندر جو امیس مخبہ ایمان حالی سے سیدل دارا سندر چونکہ کوچھ یہ دیوان فرمان بردار پیش گئے ان کو آمین جی کھائی مضبور امیس خاتون یون بچی اس امیگر اس خاتون اس یہ وہ جیل اس تو مرتبہ لیتا خوبہ لیتا خوبہ پر اسے شاہیر چونکہ اسے سٹوڈنٹ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایم سے یہ خانی مزدور ایم اس خاتون میں ہونی بچے ایم اس گو خوف دون آز ہے یہ انتقام میں اس بچس یہ کہے اس کا تو ضرور ایم اس چھتا ایم اس چاہ گردن ایم پیغمبر سے ایم صحابت ایم فرمو ایم اس خاتون میں اتخ شینا انا اقتلو ہو جیسے شیعہ خوف قسم بکرانی بچے قتل جیسے کبھی باسم خدش جیسے کبھی خبرات سکر پانا سندر تاوی لگن بے سکونی بے کرلی کی مگر اندس بچس قاتل نا ما حمدو لا افعل ذالک انشاء اللہ اے بوز بکا مومن سوسے اللہ اکبر اگر اس دیبا ہم دہنے پس اے بھنشیر بوز بکا مومن سوسے پیسے تریس پائدہ مرسل صحابی یہ چھسو جماعت
یک جماعت را صدر نیم پروگرام چون یه مقصر خوب چون چشی ای خوب یه مهین بچه سیم کی کام نسه نسه هیچ نیست پر نیم نبی رحمت و صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ لبخت سا اسلی محمد یمی مقام یہ کام اسلام و صلی اللہ بخنا کے تقمت دیمو لوگوں میں صلی اللہ بخنا سمیں بجمارن یہ بچے حالانکہ وہ سوچی میں ہچنے ہی نبی رحمت اور جب کس میدان سندر تیم و سوط قوائد و زبان کے کچھ پیغم بری بن گیا جب کس میدان سمس حالانکہ ہم سمجھ ہیں جب کس میدان سمس وہ خوبے بھی نہیں مان چھو بیچو جے ہیں ہم سے لکھو اچھو اچھو بھائچے بھائچ اس کے پائے باشا ماکس چلا پڑھتا چھو اس کے پائے باشا مگر ہم سو اس پاتا ہم اس درس رکھت نبی رحمت اس نش اے میں یا صحابو اے میں یا صحابو میری جن کس میدان اس میں اس کو یہ چھوٹے آسان کو یہ جماعت اس نیرون آسان یہ من اس اصول دے من تعیید تھی یہ اسلام لائے دنی من اصول قوائد ثوابت فرما وار رسول پائدو حلی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرما کبران یا صحابو ایتو تو اور بچ جن کس میدان اس میں اس کے اگر تو یہ شکتے تھے جب یہ چیز ملہول سے نظر لا تقتلون رات ينسى خواتين كي يقتل ولا قبيرا ينسى بزر البر ويخيص بر كي يقتل ولا وليدا ينا لكت بچ ويخينا يصحاب ويبنى بچ كي يحمل ولا تمسلو يبنى لاشن كي يبهر مدينة سجل كان زجل بدي وخخر مش بسول ديوان النبي رحمة صلى الله عليه وسلم صحابہ جنگ کس میدان اس میں اس کے اگر کوئی دشمن اس مقابل ایسے ہو دل تھے سے بھی چیز یا نگر سے سنگین کر رہا ہوں خواتین نگر سے بزرگن کر رہا ہوں نگر سے بچن کر رہا ہوں یہ خوبیت نے یہ چھوئی نکان اس میں ایسا یہ جو گوڑ یہ کتنا ہی بچ اس انہی دل لوگ سٹوڈن چھو خوبیت نے عدی عبی اللہ تعالی این اس دبن این اس خالتوں نے دوبنیس اے ہم شہرہ مخوز بغوز لکھتے محمد یعنی یہ کامی چکران بچوز بچو محمد یہ الفاظ سے بوزن یہ خاتون دوسری سے ضرور ہوئے یہ شوالی پت پت پل میں دبان چک وقانا تقولی لجوانی مارائی تو سیرن قد خیرن من خوبیت اے بچ پنی زندگی مزی مجھ میں دواری ہے گودی واری ہے جیلا صدر کو دوست پنی زندگی مزی چاہیے کہ بری شہر سندر اس یا ریت شہر سندر اس بچے بری کچھ مکیم سے جلن اندر اس کو مگر پانے والے اندر پان مارا ہی تو اسی انقد تو خیروں میں خوبے میں اس کو خوبے بھی دیا سے ہوئی انسان اللہ اکبر یہ کس کا نام ہے یہ گر مسلم کافر زین خاتون مشرک انیس خاتون انیس گانس میں جیلو اس نبی سن صحابی صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ کرن تعریف ان سے پیغام رکھ سنگے صاحب اس سے ان سے جیل اس دبن پنی زندگی میں سن لو اس مت کو ہم یقرا دی لقد رایته یا قوم من تشین بن ہے نا سب اس تم ساتھ ہے اس اتس مس دا جو بولو ہم ساتھ ہیں میں اس آڑ دی من ان اس رشت کو رکھوں کو ہم چن جن جن مگر بھائی اس ہے ہم لو جو اس اتس مس دا جو بولو وما بمکہ یوم اذ سمرا مگر اگر میں کہیں کر یہ سوال خبر کنی سیدہ سے اس کو اسی دلوں مگر تیتی بوجھ رو ہے یہ اس کو موس مریانی درچہ مخت درچہ من مکہ تلو درہ راسمان یہ اس کو موس درچہ من اس کو سیز رہی مگر انسان کے اس کو اچھا حضرت خدای اسے اس اتس میں دہ چکے تمہیں مطلب کو اس خطر میں سے ایک مسلمہ وانو اگر خدای اس کو رسول سنتر محمد داروزی Let's go, because I'm not a car on you, you keep me tight. You should see it. Imam Bukhari, Sahih Bukhari, and then. Let's go, because I'm not a car on you, you keep me tight. Agar khada is the Rasul Sintar, Mambar Dar, Dir, Pan, Pan, Pesh, Kari. Agar ni cheez rai ki take away, koi khubay pili dir, Dir, Pan, Pan, Pesh, Kari. Rab Sindabar, Har Mambar Dar, Raman Karnas, let's go, because I'm not a car on you. برکتی درواز کھولنس رب کھولن عشق برکتی درواز ہیری تھی تو بنتے آسمانی تھی کھولن برکتی درواز زمین تھی کھولن برکتی درواز
You should
كلس هرمو بودكي نبا هرمو مشكوك نبا وصبت جاي كلس من نوم تكوت أتكلم كيف فراس دبق بكي فيما حلوك بطلوك زوني يبقى شركي أبقل دباس نا إنجي بير إيش مصروف إيش زلوه يسي كتا جشس والنبي كتا جسي لا إله إلا الله
دپان چھو امس پر فاروق اعظمن پنس خلافت مز سوال دس گورنر ٹھے مچھ مرغی یو ٹھے مچھ دود ٹھے گش گھن ٹھے بے ہوش گھن یہ ات مجمس مز تم سات تماش وچان امس ماس تم لوکن مز کیا سات گھن دپن کنس کھولی مل تیر چلو نکھا وہ تمس لگائے تو پیار گلک دل آ دلس مز اشہد ان محمد رسول اللہ یتھ مز یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ یتھ مز یہ گواہی سے دلس تارگت یہ اکھ تیر چھس لائن دلو یس سے پوشی کن کر دلس ہے خوبے سان سان لے گس کر سانس کل جل دا بند بنا سکے تو کو سن سن اعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جو ہے ایتھے تک بندن کیفی خوبے دوپیا صاحب بند وقت کر چھو وی کیا چھ سوچ رہا ہے میں نے ربا یہ اتنے موئی چھ کسم جواسن ائی کیا کہ کر ہافی دا پن اس نبی رحمت اس مقص مس چھو کو ائی تم کو چھ زمان کو چھ نو پسند کرن مدینہ اس مس کا چھ یہ اس نبی اس پای مبارک اس کو اللہ وہ تم تو چھ چھ کر دے صلی اللہ علیہ وسلم بچس کے تے مکہ سن دے کور وس پاس کو جس مگر دل چوں نہ من ہاں نا میرا با ہاں میں اگے ربا یتنا مدینہ اس مست میں جس نے جس پای مو با کر کون دای جی چوں نہ پاس یہ کی موئی کی یہ کی زوائی دی ہے رب العالمین سین کا حق دا خدا سے خدا خدا سے دی وات نہیں ان اس نبی سین اس پر مان اس پر تو چوں نہ من چوں چوں نہ یہ کو سن لیا شو ان کو کون کھڑا ہے اس کو رب العالمین اس کو کون دا دمن اللهم بلغنا رسالة رسولك هنا يا رب اسوس النبي المطيع اسوس النبي المطلو ويستعم صوابنا ويسلو كم تام اسكر تلو خقالا قد تفعل فاسك الشغلون حضرت خبير بن عدي مدر من سيدا قرن اينا يا رب فضل له ما يسمع اسوات نو نبی سن دین نو کنتا مگر می شش کے بات نو تے جس دی اس صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہی حال کیا چھ نس دی سوری وقت نو تم می جس دی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سید ابن عامر اس کو سوال حضرت امیر المومنین فاروق اعظم سے کیا دلیل سے کیا چیز بحث کا سن تو بعض رسول تم سے پوچھان سو تماش بعض اس کو چانس سے سب تم سات سو منظر یہ بھی یاد چھ تو خدا کی نے جس کے تو اس خون مسان دی یہ وہ سرا کن تنگ اس کی وہ نہ ہا میں میرا پانی شش بات نہ ان نے دی رحمت اس سر مس تنگ اس کی وہ نہ مشرکن کو اخن دب نہ کچھ اس کو پسند کرن کہ میں اس پای بن رہا ہے اس کون پای کو پار کر تو تو میں اس تنگ اس کی سو منظر کا ولی یاد کس کو اس کو شدید بیتر دی سان کو بے بنتی رضی اللہ تعالی چون گاش کا سان تا او چون گاش کا سان یمن اس ٹوٹ پاپ پتہ اس نے بھی سن صلی اللہ علیہ وسلم اوے کر رب العالمین تن کامیاب کام را کہ من بتن فتا او نصر کرنا دنیا بھی تو جاتا اور کامیابی ہی ضمانت سرٹیفکیٹ تے جس نہ در درباری حضرت اللہ یہ تو انصاری مزاق صحابیہ تن سوچ نا عمار بن یزید رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ شکتا ہے من کیا ہو اس من کو شکت محبت کو اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مری منا سی اس پہ نظر ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم اگر روز اس کا روز روز کون حکم چھ رب سو رب جو دمان دمان چھو ہے میں نے روز اس اگر تن سو اس پہ تکلیف ہوئی تو روز تو ہی کھا جس کو رام کنے ہمان کانا من کو مریضن او ادا سفرین فعیدتو من ایامی پھرائی روزی اتا بیمار کئی لے جو اس پکوائی کو کہا مسئلہ پروا چونکے والی ہم جائے جو یہ مسئلہ یا یہ بے کچھ خود مردس متعلق تو شکرانی ہوئی جی دیتے کوئی جوئے لیتے جو اس پکوائی کو کہا مگر ایک ہی جائے میرا بندر ان نبی و اولا بالمومنین من انفسہم پھر اپن نوزو اکو تحجو حق نبی سن صلی اللہ علیہ وسلم
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.